وہ تو جا سکتا ہے مگر گناہوں کی بات اسے اندر داخل نہیں ہونے دیتی. فرمایا جو نمازی ہوگا, نماز بھی کیا ہے, وہ صحاب سلام بھیجنا ہے. السلام علیکم ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو ویسے نماز کے بعد آ کر کہتا ہے کہ مصطفیٰ کو سلام کرنا منع ہے, وہ بیچ نماز کے سلام کر کے آتا ہے کہ نہیں بولو, تو بولو تو صحیح. بھائی ہم کسی پر نقصان کر رہے ہیں نہ تنقید کر رہے ہیں, ہم کوئی حقیقت کی بات آپ کو پیش کر رہے ہیں کہ جو سلام سے روکتے ہیں قوم کو خود بھی نہیں روکتے, خود تو روکتے نہیں دوسروں کو روکتے ہیں, تو بڑے عجیب ہیں. بولو تو صحیح نا. ان سے پوچھیے ابھی تشہد میں توزانو کیوں بیٹھتے تھے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ اس طرح کرنا درست نہیں ہے, شاید یہ جمعہ بدعت میں ہے یا شاید یہ آداب کے اعتبار سے اور عبادت کے اعتبار کے حوالے سے کہیں آپ کے نزدیک زمرہ شرک میں بھی شمار ہو جاتا ہے, مگر توزانو بیٹھ کر السلام علیکم ایوہ النبی تم پڑھ رہے ہو اور پھر پھر بھی ایک مسئلہ سمجھیے, جب تشہد میں آپ پہنچتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ اور اس سے آپ اپنی انگلی گرا دیتے واشد اللہ محمد عبدال رسول پر بھی انگلی کھڑی رہے گا. کیوں نہیں ہوتی؟ آئے فرماتے اس لیے کہ خدا کو پسند نہیں کہ میرے مصطفیٰ کا نام اور کوئی انگلیاں اٹھا رہا ہو. عائشہ نے یہ کہا کہ عائشہ کی بات میں کر رہا ہوں, کاتبوں کی بات نہیں کر رہا. جو کاغذوں پر لکھتے ہیں ان کی بات نہیں, جو دلوں پر لکھتے ہیں ان کی بات کر رہا ہے. جو چھپی ہوئی بات کو چھپا لیتے ہیں ان کی بات نہیں, جو چھپی ہوئی بات کو دکھا دیتے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. ان کی بات کر رہا ہوں ان کی نہیں, جو کھلی آنکھوں بھی نہیں دیکھ سکتے میں ان کی بات کر رہا ہوں جو آنکھیں بند کر کے بھی دیکھ لیتے ہیں. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لیے, ان باتوں کی بات کر رہا ہوں, ان عائشوں کی بات کر رہا ہوں اور ان نور بانٹنے والوں کی بات کر رہا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ یہ تشہد میں آپ صرف ذکر الہی تک جو اپنی انگلی کو اٹھا کر پھر گرا لیتے ہیں, یہ گرانا اس لیے ہے کہ دنیا کو بتا دیا جائے کہ مقام مصطفیٰ یہ ہے کہ نہ انگلی اٹھاؤ نہ نظر اٹھاؤ, سر جھکا کر رکھو اور پھر پتا ہے مصطفیٰ والا. یہ پسند نہیں ہے کہ آقا کے ادب کے خلاف کچھ ہو, آقا کی تعظیم کے خلاف کچھ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ دین تیری تعظیم ہی کا سوال ہے. ادب خدا کی آسرائی کا وہ نصاب ہے جو مصطفیٰ کے صفات اور ذات سے جڑا ہے, جو مصطفیٰ کی ذات کا ادب کرتا ہے, جو مصطفیٰ کی صفات کا ادب کرتا ہے. خدا رنگ رب کی توحید قسم کھا کر کہتا ہوں رب و عزت حضور کا ادب کرنے والے کے دل دماغ ظاہر باطن جسم خیال احساس ادراک وہم گمان حصے ظاہر اور باطن میں کہیں کفر کی پریدی کو نہیں رہنے دیتا. یہ تو یہ رہا جسے حیوان ہو کر میرے مصطفیٰ کا ادب آ جائے. ہائے ہائے باوجود کہ وہ حیوان ہے اور مکلف نہیں, جنت متشرف مکلفین کی جگہ ہے, مگر فرمایا ہاں یہ قاعدہ عدل کا ہے اور فضل کا یہ ہے کہ اگر کوئی جانور بھی ہے حیوان بھی ہے اور تیری سواری بن گیا ہے جنت کا دروازہ اس کے لیے کھولا ہے, اور صرف تیری سواری بننے سے نہیں تیری سنتوں کے احیاء کے لیے میرے دین کے نفاذ کے لیے جس گھوڑے پر سوار ہو, جس بولو اور وہ گھوڑا راستے میں جو کھجلا کرے, راستے میں جو اس کا بال نکلے, سمجھ بات اس کی جو لیڈ برآمد ہو, اس کا جو پیشاب اس کے وجود سے نکلے, کہاں اور کب راہ خدا نے اتباع مصطفیٰ نے پخت میں ادب مصطفیٰ کو بلند سے بلند کرتے ہوئے جس گھوڑے پر تم بیٹھے ہو اس کا جو کھجلا نکلا اس کا جو باؤ نکلا, اور
بھی جایا نہیں جائے گا, قیامت کو اس کا بدل کر کے وہ بھی نیکیاں تو نہیں جائے گا. اور جس کی راہ میں استعمال ہونے سے فوائد ضائع نہ کیے جائے, اس کے تصور میں گم رہنے والوں کی زندگی ضائع ہو جائے. کہاں کسی نے سوچی ہے, کہاں کسی نے سوچی ہے, بات بڑی غلط ہے. وہ پیارے ہم تجھے یہ بات جد سے نہیں پیار سے کہنا چاہتے ہیں, ہم نے سمجھ کر جانا ہے کہ ہر راہ پر چلنے سے نجات نہیں ملتی, اگر سے راستہ ہی صرف لے لینا کافی نہیں ہے, راستے کے لیے قیادت کا انتخاب بھی ضروری ہے. ورنہ صرف راہ کا انتخاب کرنے میں بسا اوقات چشم فلک نے یہ بھی دیکھا ہے کہ راستہ وہی ہے جو بحیرہ احمر میں بنا, ملک مصر میں بحیرہ احمر میں غلط و عوام کے طور پر دریائے نیل میں, دریائے نیل میں نہیں بنا, یہ بحیرہ احمر میں بنا ہے, ریڈ سی میں. اپنی قیادت پر درار کرتے ہیں کہ ہمارا قائد مصطفیٰ ہے. پھر ایک بات آج کے اس ٹیکس میں غیور مسلمانوں کے بیدار اور زندہ اجتماع میں زندہ ذہنوں کے ساتھ پائیدہ کلام کے ساتھ اپنے دلوں کی بات میں اتار لو ہمارا قائد مصطفیٰ ہے. کہہ دو ہمارا قائد, ہمارا قائد. اپنی بات کتنی زوردار اور بات کتنی قوت والی ہے, اتنی قوت سے کہو ہمارا قائد, ہمارا قائد, ہمارا قائد. اور ہم محمدی ہیں, محمدی. ہم کون ہیں, ہم کون ہیں, ہم کون ہیں, ہم کون ہیں, وہ ہر کون ہے. یہ وہ نام ہے کہ قبر میں لو تو کامیاب, وظیفے میں لو تو کامیاب, مسجد میں لو تو کامیاب, بلوے باری لو تو کامیاب, کسی نامت پر لو تو کامیاب. تو پھر مان لو کہ ہم محمدی ہیں. بولو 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 بولے کہہ لو ہم کچھ اور نہیں, ہم محمدی ہیں. ہم کون ہیں بولے بولو, ہم کون ہیں, اور ہمارا قائد بولو بولو, ہمارا قائد لہٰذا اقوام عالم کو یہ بتانا ہوگا کہ اگر تمہیں زندہ رہنا ہے, اگر تمہیں اپنی غیرت کو بچانا ہے, اگر تمہیں اپنے حقوق حاصل کرنا ہے, تو پھر اسی ذات کی طرف پلٹنا اور رجوع کرنا ہوگا جس نے تمہیں زمانۂ جہالت سے نکال کر, زمانۂ اصلیت سے نکال کر بارگاہ الٰہی میں داخل کیا. وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس نے بکریاں نہ چرا سکنے والوں کی صلاحیت کو اس قدر بڑھایا کہ ایک نظر ڈالی فاروق اعظم بنا دیا. حضرت فاروق اعظم فرماتے مجھے اپنے باپ سے مار پیٹتی تھی کہ میں بکریاں گم کر کے آ جاتا تھا, میں ان کی نگہداشت نہ کر سکتا تھا, ان کو ریوڑ میں برابر نہ رکھ سکتا تھا. کب تک کہو جب تک